अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। मुल्तान में एक ऐसा वाकया पेश आया है जिसको सुनकर आप सब अपने अपने कानों को हाथ लगाएंगे। दो बहनों की शादी दो सगे भाइयों के साथ तय कर दी गई और जो डेट्स रखी गई वो भी सेम थी, जो मैरिज हॉल थे वो भी बिल्कुल सेम थे। दोनों दुल्हने सज कर संवर कर बैठी हुई हैं, लहंगे पहने हुए हैं और इंतजार कर रही हैं अपने अपने दुल्हा का। बच्चियां लड़कियां फूलों की पत्तियां लिए रास्ते में खड़ी हैं कि दुल्हा आएंगे तो उन पर फूल की पत्तियां फेंकेंगे। बारात आने से कुछ देर पहले दुल्हनों का बाप अपनी गन निकालता है, सगे बेटे को फायर मार देता है, फिर सामने से आती बीवी को फायर मार देता है, फिर बहू को फायर मार देता है। ये तमाम मनाजिर सब देख रहे हैं और बेटियां उन्हीं लहंगों में, उन्हीं हालात में सजी सवरी भागी भागी बाप के पास आई, आकर बाप से पिस्टल छीनी और उसको पकड़ने की कोशिश की, लेकिन बाप मौके से फरार हो गया। पुलिस ने बाप को गिरफ्तार भी कर लिया है और तफ्तीश भी कर ली है। दौरान तफ्तीश बहुत से हैरानकुन इंकशाफात सामने आए हैं। आखिरकार ये जो हुआ ये क्या हुआ, इस पर मैं आज के व्लॉग में डिटेल के साथ बात करूंगी कि कैसे बाप ने बीवी, बहू और बेटे को इतने खास दिन पर गोलियां मार दी, इतने मजमे में, इतने खुशियों के समा में। डिटेल्स की तरफ आते हैं जी। मुल्तान का ये अफसोसनाक वाकया है। मुल्तान का एक एरिया है, इसका नाम है सूरज मियानी। फैमिली रहती है सूरज मियानी में, जिनमें घर के जो सरबराह हैं इनका नाम है जफर अब्बास साहब। जफर अब्बास साहब की जो बीवी है इनका नाम है शीरी ज़ारा। अल्लाह ताला ने जफर अब्बास को दो बेटियां और एक अकलौता बेटा अता फरमाया है। इस बेटे का नाम इन्होंने कमर अब्बास रखा है। 2016 में कमर की शादी हुई थी नीलम नामी लड़की के साथ। अब तो कमर की नीलम बीवी है, लेकिन पहले ये खाला की बेटी थी और नीलम को कमर बहुत पसंद करता था। आप ये कह सकते हैं कि पहले ये लव मैरिज है और फिर ये अरेंज मैरिज हुई। 8 साल इसकी शादी को गुजर चुके, 2024 तक। अब तक 8 सालों में इनके यहाँ औलाद पैदा नहीं हुई। बहुत इलाज करवाए, दम दरूद करवाए, हकीमों से दवाइयां ली, मगर औलाद ना हो सकी। बाप ये चाहता था कि तुम भी अकलौते बेटे हो, मुझे अपनी लंबी चौड़ी नस्ल चाहिए, मुझे वारिस चाहिए। अक्सर अपने बेटे को कहता था कि नीलम को तलाक दे दो, तुम्हारी कहीं और शादी कर लेते हैं ताकि तुम्हारी वहां से औलाद हो जाए। बेटे की चूंकि लव मैरिज भी थी, 8 साल इकट्ठे भी गुजरे हुए थे, बीवी से प्यार भी था, मोहब्बत भी थी, तो वो कहता था ऐसा नहीं करूंगा, आप जो मर्जी कर लें। इस पर बाप बेटे का झगड़ा रहता था। आए दिन घर में ये झगड़ा होता था कि तुम बांझ हो, तुम मनहूस हो। ये सब कुछ जब नीलम तक पहुंचता था तो ये झगड़ा बढ़ जाता था। नीलम ने आगे से एक दिन खूब जवाब दिए। उसने कहा कि अब्बू, मेरा क्या कसूर है इसमें, औलाद तो मर्द के नसीब की होती है, आपका भी एक ही बेटा है, दो क्यों नहीं है। इस तरह से इनके आपस में हुए बहस मुबासे। ससुर ने कहा कि तुम्हारे अंदर डिफॉल्ट है, तुम बांझ हो, तुम इस बात को क्यों नहीं मानती। बहुत तमाशा लगा, बहुत तमाशा लगा। चलो तुम तलाक ना दो अपनी बीवी को, तुम इसको भी रख लो, एक और बीवी भी ले आओ, तुम्हारी एक और शादी कर देते हैं, जो दूसरी बीवी आएगी अल्लाह ताला उसमें से तुम्हें फल लगाएगा, दोनों बीवियां रख लो। अब फिर झगड़ा हुआ, औरत औरत को तो बर्दाश्त नहीं करती, इनके घर फिर झगड़ा हुआ। इस झगड़े की वजह से नीलम लड़कर अपने मायका चली गई और जाकर अपने वालिदैन को सब बताया कि मैं रोज जलील होती हूँ, रोज मुझे ताने मिलते हैं। चूंकि नीलम खाला की बेटी भी है, रिश्तेदार बीच में डलते हैं और कहते हैं वालिद को कि आप क्या बिला वजह की जिद लेके बैठ गए हैं, तंग करते हैं बच्चों को, आपके घर का माहौल बहुत अच्छा जा रहा है तो आप क्यों नहीं बच्चों को टिकने देते। बाप कहता है मुझे ज्यादा पटियां पढ़ाने की जरूरत नहीं है और उनको टाल देता है। 2 बेटियां मैंने आपको बताया कि इनकी हैं। दोनों बेटियों की शादियां एक ही घर में 2 सगे भाइयों के साथ तय कर दी जाती हैं। जहां तय की जाती हैं ये फैमिली डीजी खान में रहती है। अच्छा, इस दोनों बेटियों का रिश्ता जो दिया दोनों सगे भाइयों को, इसमें एक शर्त भी रखी। वो शर्त ये थी कि आपकी जो एक बेटी है इसका रिश्ता आप मेरे बेटे कमर को देंगे तो ये शादियां होंगी। आप रिश्ता क्यों लेना चाहते हैं, आपका बेटा तो ऑलरेडी मैरिड है। जी बिल्कुल, मेरा बेटा मैरिड है, लेकिन
ہمارے ہاں اولاد نہیں ہوئی ہے, مجھے نسل چاہیے. ڈاکٹر سے ہم نے بہت علاج کروا لیا لیکن اولاد نہیں ہو رہی, جس کی وجہ سے ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم اپنے بیٹے کی ایک اور شادی کر دیں, تو آپ کی بیٹی ہمیں بہت پسند ہے. دے آر ایگری, وہ رضامندی کا اظہار کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہمیں منظور ہے. اب یہ کیا کرتا ہے باپ, بیٹے کو بہت مناتا ہے شادی کر لو, مسئلے مسائل ساری باتیں, لیکن بیٹا نہیں مانتا. اب جب بیٹا مانتا ہی نہیں ہے تو ظاہر زبردستی سے شادی نہیں ہو سکتی. پھر کیا ہوتا ہے, لڑکی والوں کو یہ کہتا ہے کہ ابھی فی الحال بیٹیوں کی شادی میں کر لوں, ذہنی طور پر ریلیکس ہو جاؤں, اس کے بعد ہم یہ والا کام کر لیں گے. لڑکی والے کہتے ہیں چلے جی ٹھیک ہے, جیسے آپ کی آسانی ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور ظاہر ہے جہاں آلریڈی 2 بچوں کی شادی ہے ایک ہی گھر کی, تو برڈن ذرا کم ہو جائے گا. اب 20, 21 اور 22 2024 دسمبر, 20 کو جمعہ, 21 کو ہفتہ اور 22 کو سنڈے اتوار, ان کی شادی طے پا گئی. مہندی ہوئی دھوم دھام سے, مزے سے, مگر قمر کی بیوی اس مہندی میں موجود نہیں تھی چونکہ وہ ناراض ہو کے آلریڈی اپنے مائکہ میں گئی ہوئی تھی. بارات کا دن آ گیا. قمر خاموشی سے اپنے سسرال جاتا ہے, جا کے بیوی سے پیار بھری باتیں کر کے اس کو منا کر لے آتا ہے. بہت خوبصورت بات ہے. دلہنیں گھر پر تیار بیٹھی ہیں, لہنگے, مہندی, سج سور کے, شہنائیاں, اور اب شادی ہال میں جانے کی تیاری ہے. بارات کا سٹیٹس یہ ہے کہ وہ ڈی جی خان سے ملتان پہنچ چکی ہے. باپ بہو کو جب دیکھتا ہے تو آگ بگولا ہو جاتا ہے. قمر کو کہتا ہے اس کو کون لے کر آیا ہے. قمر کہتا ہے میری بیوی ہے ابو, آپ کس قسم کی باتیں کر رہے ہیں, آپ کی بھی بہو ہے, اس گھر کی عزت ہے. جواب آتا ہے نہیں, عزت نہیں ہے, منحوس ہے, بانج ہے. کیوں لے کر آئے ہو, کس سے پوچھ کے لے کر آئے ہو. بہت جھگڑا ہوا, خوب جھگڑا, بلکہ جھگڑا نہیں میں کہوں گی تماشا لگا. پسٹل نکالی, پہلا فائر بیٹے کو ٹھا مارا, زمین پر گر گیا. ماں بھاگی آگے کو اپنے بچے کو بچانے کے لیے, تو اگلا فائر ماں کے ٹھوکا, فائر مار دیا, شوٹ کر دیا, وہ بھی گر گئی. تیسرا فائر بہو کو مارا اور وہ بھی گر گئی. یہ سب کچھ دلہنیں دیکھ رہی ہیں, وہ بھاگی, لہنگے اٹھائے ہیں, بھاگی اب باپ کی طرف, جا کے باپ سے پسٹل چھینی ہے اور باپ کے بازو پکڑے ہیں, لیکن باپ قابو نہیں آیا, پسٹل تو چھینی گئی, بھاگ گیا. 15 کی کال چل پڑی. ملتان تھانہ صدر کی نفری موقع پر پہنچی, وقوع دیکھا, پوچھ گچھ کی اور سب سے پہلے تینوں کو ہاسپٹل شفٹ کیا. قمر جو کہ اکلوتا بیٹا تھا, جس کی اولاد چاہیے تھی, جس میں سے وارث چاہیے تھے, جس میں سے نسل بڑھانی تھی, اس کی موقع پر ڈیتھ ہو گئی. ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہاسپٹل بھی پہنچ نہ پایا کہ سانسیں ختم ہو گئیں. پیچھے بچی بہو اور بیوی, دے آر ان سیریس کنڈیشن, سیریس حالت میں ہیں. ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ دعا کریں, ہم بھی کوشش کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ بہتر کریں گے. پھر تھانے میں ایک FIR درج ہوئی. بیٹیاں جو موقع پر موجود تھی ان سے پولیس نے تمام ڈیٹیلز لیں, انہوں نے بتائیں, اور پھر اس کے بعد ریڈز کا سلسلہ شروع ہوا. ریڈز کرنے پر ملزم کو گرفتار کر لیا گیا پورے 18 گھنٹوں کے اندر اندر. ہم یہ کہیں گے کہ کامیاب کاروائی, اچھی کاروائی, بر وقت کاروائی ہوئی, جو کہ 18 گھنٹوں میں ملزم پکڑا گیا. ملزم کون ہے یہاں پر؟ باپ, سسر. پولیس نے سوال کیا کہ یہ تم نے کیا کیا ہے, کیا معاملہ ہے. کانفیس کرتا ہے, کہتا ہے اقبال جرم کرتا ہے اور کہتا ہے کہ میری بہو میں سے اولاد پیدا نہیں ہو رہی تھی. میں بیٹے کو روز سمجھاتا تھا کہ شادی کر لو دوسری, دین اجازت دیتا ہے, کوئی برائی نہیں ہے, مزائقہ نہیں ہے. یہ کہتا تھا نہیں. میں نے اس کو سمجھایا, بہت سمجھایا, یہ نہیں مانا. پھر یہ اس کی بیوی ناراض ہو کے چلے گئی. یہ اپنی بیوی کو بھی منا کے لے آیا شادی میں, تو مجھے اس چیز کا بہت غصہ چڑھا, اور مجھے جواب بھی دیتی تھی کہ میرے بس میں نہیں ہے اولاد پیدا کرنا. مجھے غصہ آتا تھا, تو اس بات پر میں نے غصے میں آ کر فائرنگ کی ہے. مجھے تو چاہیے تھی نسل. وقوع ہوا ختم. 1 لائنر میسج, اور پھر ہم اس ولاگ کو کلوز کریں گے. ایک طرف بہو بیاہ کر لے کر آتے ہیں اور ایک طرف بیٹی بیاہ کر رخصت کر کے آتے ہیں, رائٹ. اپنی بیٹی دے دی, کسی کی بیٹی لے آئے. اپنی بیٹی میں کوئی نقص ہے, کوئی پرابلم ہے, کوئی میڈیکل ایشو آ گیا ہے, اس کا علاج معالجہ چوری چھپے بھی کیا جاتا ہے اور سب کے سامنے بھی کیا جاتا ہے. وہی ایشو, وہی پرابلم اگر بہو میں آ جائے تو علاج کی بجائے اس کو منحوس اور بانج کہا جاتا ہے, جبکہ ہوتی دونوں بیٹیاں ہیں. ایکچول میں جو بہو ہوتی ہے اس نے پھر آگے نسل بڑھانی ہے, اس گھر میں رہنا ہے اور تاحیات رہنا ہے جب تک سانسیں ہیں.
بیٹی تو جوان ہوتی ہے، مہمان ہوتی ہے اور پھر چلے جاتی ہے اس گھر سے. تو معیار دوہرا جہاں بھی ہوا اور قدرت کے آگے جہاں بھی انسان اکڑا، ذلیل اور رسوا ہوا. تھینک یو.